دعوت کرتے ہوئے انسان کو دکھا دیتی ہے حریت خود کو قریب شہ والا ہے. توجہ کیجیے گا سردار, حریت خود کو قریب شہ والا لائی حر کیا نار سے, حر کیا نار سے, ان کے معنی آزاد کہے نا, حر کیا نار سے فردوس کا مشنا لائی, حر کیا نار سے فردوس کا مشنا لائی, فطرت الحر کی آزاد کری ہے بھائی. اس نے جب کفر کی بندش سے راحت پائی آپ کے قدموں میں شہیدی کی سعادت پڑھا, آپ کے قدموں میں شہیدی کی سعادت پائی. ایک سعادت ہی نہیں, ایک سعادت ہی نہیں بلکہ شہادت پائی, ایک سعادت ہی نہیں بلکہ شہادت پائی. اور سے رزم حق کو, اور سے رزم حق کو باطل کا جو آغاز ہوا, اور سے رزم حق کو باطل کا جو آغاز ہوا, سر کیا پیش کو وہ باب سر فراز ہوا. ایک درود پڑھ رہے ہیں, خود وہی ہے جو پگھل کر بھی سمجھ جاتا ہے, خود وہی ہے جو پگھل کر بھی سمجھ جاتا ہے. حق گزاری کے لیے جہاں سے گزر جاتا ہے, حق گزاری کے لیے جہاں سے گزر جاتا ہے, ظلم کے سامنے چھپتا نہیں مر جاتا ہے, ظلم کے سامنے مر جاتا ہے, ڈوب کر خون کے دریا میں ابھر جاتا ہے, ڈوب کر خون کے دریا میں ابھر جاتا ہے. کوہِ باطل ہو مقابل, کوہِ باطل ہو مقابل تو گرا کر چھوڑے, کوہِ باطل ہو مقابل تو گرا کر چھوڑے, جب تو بھول دے تیرے کفار ہلا کر چھوڑے, جب تو بھول دے تیرے کفار ہلا کر چھوڑے. ایک صلوات بھیجے سو رہے تھے شمع آجو سبھی بھی جواب دکیا پوچھو بھٹر تک کا دریا سوچتا تھا کہ کہاں میں کہاں شاہ سما, یہی تو بھی ہے تو ہو جائے گا تو سیاں, جسم بھی کر میں تھا روح بھی کروا دی, دور پیر کے ٹونے سبا آتی. اسی عالم میں جو پیر کا چھوٹا آیا آپ نے دیکھا کہ ہم نے چلا بھی سبا بال اٹھائے ہوئے منہ کا بھلے ہم کے ازا سے کہنے لگی کیا سوتا ہے اب تو کچھ طلب ہے میرے شفیع کا آفت آئی میرے رجی بات اسے مجھ پر یہ نیا وقت آئی کچھ خبر ہے میرے شفیع کا آفت آئی تیرے ہی ہاتھ اسے مجھ پر یہ نیا وقت آئی خود پریشان بچوں کے بستر سے اٹھا ہوئی آہٹ تو بسر اس کا برابر سے اٹھا آئی بھی مرضی اللہ پیغمبر سے اٹھا, آئی بھی مرضی اللہ پیغمبر سے اٹھا, پردہ آنکھوں سے اٹھا, پردہ آنکھوں سے اٹھا, پار کرا سر سے اٹھا, پردہ آنکھوں سے اٹھا, پار کرا سر سے اٹھا, بولا اور میں تو قریب شہ دی جاتا ہوں, بولا اور میں تو قریب شہ دی جاتا ہوں اس جہنم سے, بولا اور میں تو قریب شہ دی جاتا ہوں اس جہنم سے سوئے خلد پری جاتا ہوں.
इस जहन्नम से सुए पल ने मरी जाता बिसरे खुल के कहा साथ में जाऊंगा जरूर उल्फते आल नबी से है मेरा दिल मामू वैसे सरवरे तीखी है तवज्जो कीजिएगा अल का हाल ऐसे सरवरे तीखी है दो आलम पुरनूर ऐसे सरवरे दीगे है दो आलम पुरनूर उनके ही दर से तो पटता है जबाने शऊर उनके ही दर से तो पटता है जबाने शऊर हाथ आ जाए ये जागी हाथ आ जाए ये जागी तो दौलत क्या है हाथ आ जाए ये जागी तो दौलत क्या है दीन के सामने दुनिया की हकीकत क्या है दीन के सामने दुनिया की हकीकत क्या है मैं भी आशिक हूँ मैं भी आशिक हूँ अली का ये बरादर ने कहा मैं भी आशिक हूँ अली का ये बरादर ने कहा मर हवा सल्ले अला रहमते दावर ने कहा मर हवा सल्ले अला रहमते दावर ने कहा दिल में जो कुछ था दिल में जो कुछ था वो खोलकर जो दिलावर ने कहा दिल में जो कुछ था खुलकर जो दिलावर ने कहा अब चमकता है सितारा अब चमकता है सितारा अब चमकता है सितारा ये मुकद्दर ने कहा अब चमकता है सितारा ये मुकद्दर ने कहा जल्द तकमील इरादा हो जल्द तकमील इरादा हो तमे और नहीं जल्द तकमील इरादा हो हमें गौर नहीं मालिक खुल्द है शब्बीर कोई और सलावत भेज दे मोहम्मद आज मुश्ताक हुसैन इब्न अली बोला अल्लाह बोला आका मेरे मुस्तफा के लिए कुछ बता मुद्दतों से है ये हजरत के हो दीदार इमाम मैं भी हमरा पर चलूं आपके ऐ अर्श मकाम सर को मैं शाह के कदमों पर फिदा कर दूं सर को मैं शाह के कदमों पर फिदा कर दूंगा कर्ज जो शीश का वाजिब है अदा कर दूंगा कर्ज जो शीश का वाजिब है अदा कर दूंगा फिर ये बातें कि नुमाया हुए आसार साहब फिर ये बातें कि नुमाया हुए आसार साहब और फिर पश्त में पूजी जो अजान अकबर महर ताहत हुए हूर मलक जिन्न बशर नूर पहने लगा नूर पहने लगा हटने लगा सुल्मत का असर नूर पहने लगा हटने लगा सुल्मत का असर की दुआ भरने वाली इब्ने वली मिल जाए की दुआ भरने वाली इब्ने वली मिल जाए ऐ खुदा मुझको हुसैन इब्ने نظم آداب سے تسلیم حسن نہ کرایا عرض کی شام سے تاجر ابھی حد لایا کہ سرے ساتھ ہیں یاد نہیں فرمایا ایک نیا منصب و احساس دیا جائے گا مشورہ قتل شہیدی کا لیا جائے گا اب آپ پوچھے گا اس نے یہ بات کی خودی اب جناب غور علیہ الصلوۃ والسلام کے تیور کیا ہے ملاحظہ ایک نیا منصب و احساس
किया जाएगा, मशवरा पति शरीर कर लिया जाएगा। सुन के ये और ने कहा ऐसे ओ बंदा, सुन के ये और ने कहा ऐसे ओ बंदा इनाम अदा कर दूंगा सबा, अदा कर दूंगा सबा। अब जो किया ऐसा कलाम अदा कर दूंगा सबा, अब जो किया ऐसा कलाम सारे साथ है शैतान, सारे साथ है शैतान, तू शैतान का होला, सारे साथ है शैतान, तू शैतान का होला। मैं कहा और कहा मशवरा कतले इमाम, मैं कहा और कहा मशवरा कतले इमाम, जाके कह दे जाके कह दे कि अब इसे चाहपा मैं मालूम, जाके कह दे कि अब इसे चाहपा मैं मालूम, मैं परस्तार हुसैन इब्न वो खलीफा है नबी का, उलमा कहती है
इसका शुरा है, इजमा है, क्या कहते हैं? इसका शुरा है, इजमा है, क्या कहते हैं? मुझको शब्बीर से कुछ कद नहीं, इजारे और सफाइयां दे रहा है जनाब खुद। मुझको शब्बीर से कुछ कद नहीं, उल्फत भी नहीं, दोस्ती भी नहीं, बात ये है ऐसी अदावत भी नहीं, बात ये है कि उन्हें शौक सियासत भी नहीं, पास दौलत भी नहीं, पास खिलाफत भी नहीं, हाकिम वक्त को तवज्जो पैर पर तवज्जो दीजिए, हाकिम वक्त को बातों को बात पर वो टोकते हैं, कुछ अगर छुपके वो करता है तो क्यों रोकते हैं? और ने छुड़ा के कहा शर्म करो बंदा इधर, और ने छुड़ा के कहा शर्म करो बंदा इधर, बद अमल तू भी खलीफा भी तेरा बानी है शर्म, बद अमल तू भी खलीफा भी तेरा बानी है शर्म, उसका मस्कन भी सकर तेरा ठिकाना भी सकर, उसका मस्कन भी सकर तेरा ठिकाना भी सकर, तेरा ठिकाना भी सकर, आसमां होके कोई खाक की बयत कर ले, आसमां होके कोई खाक की बयत कर ले, महर क्यों सर रहे नापाक की बयत
دین کے بھیس میں شیطان بنا بیٹھا ہے، کفر دل میں ہے مسلمان بنا بیٹھا ہے۔ اب یہاں سے جناب حر علیہ السلام امام حسین علیہ السلام کی مدحو ثنا کی قریا وہاں تھے۔ جناب حر کہتے ہیں مطلعِ بحرِ امامت ہے، مطلعِ بحرِ امامت ہے حسین ابن علی، منبعِ جود و سخاوت ہے حسین ابن علی، سیبِ آغوشِ رسالت ہے حسین ابن علی، محرمِ رازِ مشیت ہے حسین ابن علی، ناز کرتا ہے خدا جن پا، ناز کرتا ہے خدا جن پا اور رہبر ہے یہی، ناز کرتا ہے خدا جن کا اور رہبر ہے یہی، اب دین احمد کی قسم دین کے پیغمبر ہے، دین احمد کی قسم دین کے پیغمبر ہے یہی۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، طریقت حسین ابن علی، مرکز عزت و عظمت حسین ابن علی، منزل حق و صداقت حسین ابن علی، نازش سجدہ و طاعت حسین ابن علی، ان کا گھر وہ ہے، توجہ کیجیے گا میرے بھائی، ان کا گھر وہ ہے جہاں عرش سے تارا اترا، ان کا گھر وہ ہے جہاں عرش سے تارا اترا، ایک تارا ہی نہیں، ایک تارا ہی نہیں، قرآن ہی سارا اترا، ایک تارا ہی نہیں، قرآن ہی سارا اترا۔ سلامت بھیجے اے حسین ابن علی کو پیغمبر کے سوال، اے حسین ابن علی دوش پیغمبر کے سوال، ان کے دم سے چمنِ دین نبی میں ہے بہار، ان کے دم سے چمنِ دین نبی میں ہے بہار، سرمئے چشم ملک، سرمئے چشم ملک، پاؤں کے ان کے ہے غبار، سرمئے چشم ملک، پاؤں کے ان کے ہے غبار، پاؤں اعزاز، پاؤں اعزاز، جو سر ان کے قدم پر ہو نثار، پاؤں اعزاز، جو سر ان کے قدم پر ہو نثار، عرض مل جائے، عرض مل جائے، مجھے اڑ کے اپنی آؤں میں، عرض مل جائے، عرض مل جائے، مجھے اڑ کے اپنی آؤں میں، ان کے در پر جو اجل آئے تو جی جاؤں میں، ان کے در پر جو اجل آئے تو جی جاؤں میں، ان کے بابا ہے علی فاتح بدر پیدا، ان کے بابا ہے علی فاتح بدر خیبر، اے لقب جن کا ید اللہ جناب حیدر، اے لقب جن کا ید اللہ جناب حیدر، علم کا شہر محمد ہے تو یہ اس کے ہے در، علم کا شہر محمد ہے تو یہ اس کے ہے در، نام سنتے ہی لرز جاتے ہیں جبریل کے پر، نام سنتے ہی لرز جاتے ہیں جبریل کے پر، ذوالفقار ان کے لیے عرش پری سے، ذوالفقار ان کے لیے عرش پری سے آئی، فتح و نصرت کی سند بن کے وہیں سے آئی۔ اب دیکھیں جناب حر علیہ السلام نے جو مدح امام علی علیہ السلام کی، مدح امام حسین علیہ السلام کی، تو اس ظالم کا کلیجہ بھن کر کباب ہو گیا، اس کی اس کیفیت کو، اس حالت کو
किस तरह से रखा गया, जल गया, जल गया मध्य अली सुन के जो नारी का जिगर, नारी सुबाना है सुबाना, हिंदी वाला नारी भी अरबी वाला नारी भी सुबानी, जल गया मध्य अली सुन के जो नारी का जिगर, चाप कर मोटो दांतों से पुकारा अकबर, अकबर चाप कर दांतों को होठों से पुकारा अकबर, तू वफादार नहीं, तू वफादार नहीं, साफ बताती है नजर, तू वफादार नहीं, साफ बताती है नजर, मुझको पहले ही से थी तेरे इरादों की खबर, मुझको पहले ही से थी तेरे इरादों की खबर, नजरे देखो रसनदार किया जाएगा, हाँ अभी तुझको गिरफ्तार क्या नजरे देखो रसनदार किया जाएगा, हाँ अभी तुझको गिरफ्तार किया जाएगा, उसने कह तो दिया, अब देखे देवा देखिए जरा और ने गुस्से में कहा, और ने गुस्से में कहा हो के कशीदा हूं, और ने गुस्से में कहा हो के कशीदा हूं, तुझको मालूम नहीं इससे मुखातिब है तू, और ने गुस्से में कहा हो के कशीदा हूं, तुझको मालूम नहीं किससे मुखातिब है तू, और मेरा नाम, और मेरा नाम है मशहूर अरब में हर्षू, और मेरा नाम है मशहूर अरब में हर्षू, अब कहा कुछ तो, अब कहा कुछ तो बहादुर मैं यही, अब कहा कुछ तो बहादुर मैं यही तेरा लहू, आए तो कोई मुकाबिल मेरे और फार करे, आए तो कोई मेरे मुकाबिल, आए तो कोई मुकाबिल मेरे और फार करे, ले मैं चाहता हूं कोई मुझको गिरफ्तार करे, ले मैं चाहता हूं कोई मुझको गिरफ्तार करे, कहते चल बहुत चांद में पहबार चला, सब शिकन था उस समय तो एक बार चला, भाई बेटे को लिए अब के वफादार चला, दी शहादत में सदा लो मेरा सलाम चला, था अकीदत में जो सरशार, था अकीदत में जो सरशार, ये जाने वाला पीछे हट जाता था हर सामने आने वाला, पीछे हट जाता था हर सामने आने वाला, मैं खता बार हूं कहता ये निकू कार चला, गिरियत करता सिपते अब एक और बार चला, दिल से अकार चले किसी से आधार चला, बोली तारीख के वो साहिबे किरदार, ध्यान आता था खतर का तो ठहर जाता था, अपनी पेशानी को तलवार से कहता था, पुर के था शय का हरा बल सिपते तीर चला, बख्श पाने के लिए शाह से तफसीर चला, उस जसारत का था जो ध्यान तो दिलगीर चला, हाथ बांधे हुए ये बंदे शबीर चला, पेश पाई के लिए रहमते बारी आई, पेश आई के लिए रहमते बारी आई, और के मौला ने कहा उर की सवारी, कृपा कौर के कदमों पर जो ये कहने वफा, बोले शकीर की अहले मेरे मेहमान ने क्या अर्ज की, मैं हूँ फताबाब इमामे मुसरा, अब तो सर पाँव से उठेगा नबे अफ खता, दर गुजर कीजिए वरना यूं ही मर जाऊंगा, आपने बात न पूछी तो बिखर जाओ, और का सर शाह ने पदों से उठा कर ये कहा, आ गले मिल के
برادر تو ہے مہمان میرا تجھ سے راضی ہے حسن خوش ہے علی اور زہرا آئے ہیں تیری سفارش کو رسول دو سرا تیرے رونے سے میرے دل کو قلق ہوتا قلب تن شاد ہے اے دوست کیوں روتا شہر پہ لب پر جو یہ بخشش کا اشارہ آئے شہر کے لب پر جو یہ بخشش کا اشارہ آیا بے سہارا تھا نظر ایک سہارا آیا آج پر دور کے مقدر کا ستارہ آیا آج پر دور کے مقدر کا ستارہ آیا آج کوثر کے قریب پیاس کا ہمارا آیا بولی قسمت بولی قسمت شہِ زیادہ نے بخشا ہے ہم بولی قسمت شہِ زیادہ نے بخشا ہے ہم شہِ نے بخشا تجھے اللہ نے بخشا ہے ہم درود پڑھ دے محمد دوڑنے کی عرض کے مولا مجھے رخصت دیجیے عفو تقصیر کے بعد اور یہ عزت دیجیے اس گناہ کار کو پروانۂ جنت دیجیے واسطہ حیدر سفر کا اجازت دیجیے اس گھرانے کی عطا سب ہے روشن مولا درے مخصوص سے بھر دیجیے دامن مولا جو جو اصرار کیا شہ نے اجازت دے دی ہو کے مجبور اسے جنگ کی رخصت دے دی جب چلا تن کو تو جنت کی بشارت دے دی جب چلا تن کو تو جنت کی بشارت دے دی کیسی جنت تو شہیدوں کی قیادت دے دی کیسی جنت تو شہیدوں کی قیادت دے دی بن کے حر نصرت شبیر کا عنوان چلا بن کے حر نصرت شبیر کا عنوان چلا کفر کی فوج سے لڑنے کے مسلمان چلا سلامات بھیجے سہن کہتا ہے کہ اب بر کا سراپا لکھوں سہن کہتا ہے کہ اب بر کا سراپا لکھوں فکر کہتی ہے کہ اس باب میں کیا کیا لکھوں فکر کہتی ہے کہ اس باب میں کیا کیا لکھوں قد کو ایک سرو کہوں سرو کو توبا لکھوں فن یہ کہتا ہے کہ توبا سے بھی اعلیٰ لکھوں فن یہ کہتا ہے فن یہ کہتا ہے کہ توبا سے بھی اعلیٰ لکھوں نخل سترہ کہوں فردوس کا شمشاد کہوں نخل فردوس کہوں نخل سترہ کہوں فردوس کا شمشاد کہوں اور کی قامت کو ہر ایک نفس سے آزاد کہوں ایسا چہرہ ہے کہ جس کو مہے تابا کہیے نطق ایسا کہ جسے درد کا درما کہیے ایسی پوشاک جسے خود بداما کہیے وہ تو آزاد ہے کیوں یوسف زندہ کہیے وہ تو آزاد ہے کیوں یوسف زندہ کہیے ماہ و خورشید نہ تقدیر سکندر لکھیے ماہ و خورشید نہ تقدیر سکندر لکھیے وہ چبی ہے جسے آئینۂ دابر لکھیے سلامات دیتے ہیں جشن و ابرو سے جتا فیض و غضب کا اظہار جشن و ابرو سے جو تھا فیض و غضب کا اظہار حر کی آمد سے میرا سب سپاہ اشرار حر کی آمد سے میرا سب سپاہ اشرار آ کے میدان میں پکارا لئی و ہوشیار آ کے میدان میں پکارا لئی و ہوشیار اب لڑو مجھ سے اب لڑو مجھ سے لے آیا ہوں کس نے پیغام اب لڑو مجھ سے کہ لے آیا ہوں کس نے پیغام پس دل و تم میں تمہیں
نظریں فنا کروں گا اس دل و تن میں تمہیں نظریں فنا کروں گا آج آج حق شے کی غلامی کا ادا کروں گا آج حق شے کی غلامی کا ادا کروں گا سن کے یہ طبل بجا رنگ جمایا مرنے ایک ستمکار بہا آگ لگایا ہم نے ایک کو ایک کو ایک سے تو کر کے دکھایا ہم نے ایک کو ایک سے تو کر کے دکھایا ہم نے کر دیا فوج یزیدی کا صفایا ہم نے ایسی تلوار ایسی تلوار چلائی ایسی تلوار چلائی عدو مان گئے ایسی تلوار چلائی کہ عدو مان گئے ایسے ہوتے ہیں غلامان علی جان گئے ایسے ہوتے ہیں غلامان علی جان گئے تو جب آئے تو جب آئے تو انہیں چار بنایا تو جب آئے تو انہیں چار بنایا ہم نے آ گئے چار تو ناچار بنایا ہم نے آ گئے چار تو ناچار بنایا ہم نے بے سرو و بے تن و بے یار بنایا ہم نے بے سرو و بے تن و بے یار بنایا ہم نے تیرے آری ہوئی بیکار بنایا ہم نے کثرت فوج یزیدی کا فسوں توڑ دیا کثرت فوج یزیدی کا فسوں توڑ دیا ہور نے پہتے ہوئے طوفان کا رخ توڑ دیا ہور نے پہتے ہوئے طوفان کا رخ توڑ دیا سارے ساتھ نے جب بن گئی نقشہ دیکھا سرے ساتھ نے جب بن گئی نقشہ دیکھا ان کے حملوں سے بنا رنگ بگڑتے دیکھا اپنی افواج کو ہوتے ہوئے پسوا دیکھا سارے سارے لوگوں کا اترا ہوا چہرہ دیکھا پر کے ایک بار کہا پر کے ایک بار کہا فوجی سرداروں سے جنگ کے تیروں سے لڑے کہہ دو کمانداروں سے جنگ کے تیروں سے لڑے کہہ دو کمانداروں سے گھر پر تیروں کی ہوئی تیروں کی ہوئی چاروں طرف سے پہنچا غربہ تیروں کی ہوئی چاروں طرف سے پہنچا تب سکا پھر بنا فتنوں سے مدیے کرار تب سکا پھر بنا فتنوں سے مدیے کرار حملے کرتا رہا حملے کرتا رہا بہ بڑھ کے شمن اور یسار حملے کرتا رہا پر پڑھ کے یمن اور مسار کہتا چاہتا تھا کہتا چاہتا تھا کہتا چاہتا تھا کہ یوں مرد شریر لوٹتے ہیں کہتا چاہتا تھا کہ یوں مرد شریر لوٹتے ہیں دیکھو اس طرح بلا مار علی لوٹتے ہیں سلام اس طرف جنگ میں مشغول تھا یہ کہہ لے ہوتا اور ادھر شاہ کے خیموں میں کر کام مچا رہا تین دن سے اقبال کو پانی کل آتش کی حرم پاک سے آتے نہ کہا خیمہ سفر سے جو شور اٹھا ہر نے منہ موڑ کے گھبرا کے ادھر کو دیکھا پاک موقع کسی ظالم نے جو نیزہ مارا ہر کے پہلو پہ لگا پاک دل پہ لگا دم بدم عرش سے آواز پکا آنے لگی نوح بنت پیغمبر کی صدا آنے لگی ہائے وہک تن تنہا کو ہزاروں پہ بھی مارتا تھا کوئی خنجر کوئی نیزہ کوئی تیر تب کا خون میں شہدائے امام دلگیر رو دیے تھے کہ تیوری سے جناب شبیر بولے بھاری سے
بول بھائی سے کہ ہم لٹ گئے حشر آتا ہے چل کے اب حر کو سنبھالو گرا جاتا کہہ کے یہ جانب مقتل چلے شاہ علا تھے علم کھولے ہوئے ساتھ میں بازو امام عقد شہ رفقا اور اجداد تمام نہ ہمیں تھے کہ گرا گھوڑ سے وہ نیک انجام دی صدا ہوتے میرے صابر و شاکر مولا دی صدا ہوتے میرے صابر و شاکر مولا وقت آخر ہے خدا حافظ ناصر مولا السلام اے پسر بنت رسول الثقلین السلام اے قمر بادشاہ بدر و حنین السلام اے جگر احمد مختار کے چین السلام اے میرے آقا میرے مظلوم حسین آیا ماتھے پہ عرق آیا ماتھے پہ عرق موت کا سامان ہوا للہ الحمد غلام آپ کا قربان ہوا میرے لیے کچھ نہ سے شہدا آئے مشکل آسان ہوئی عمدہ کشا آئے لیکن مشتا حسن سبز قبا آئے فاطمہ آئی ہے محبوب خدا آئے شہ بھی آئے ہیں تو غبار شہ بھی آئے تو غبار دل پر غم نکلے سامنے پنج تن پاک ہو جب دم نکلے سامنے پنج تن پاک ہو جب دم نکلے گردنے ہر پر جو ایک زخم بھگا گردنے ہر پر جو ایک زخم لگا تھا کاری دم بدم حلق سے پپا رہے خون تھا جاری زور سے اس پر مسلسل کشی تھی تاری اس جراحت کو شہیدی نے با ہو زاری ماں کے رومال سے باندھا یہ نہایت میں تو پر کی گردن پا پر کی گردن میں یہ پروان ہے جنت دیکھو خون گردن کا رکا خون گردن کا رکا موت کی ہچکی آئی پاؤں پھیلائے دل افغان نے لی انگڑائی سانس نے ٹوٹ کے مولا پہ قیامت ڈھائی زانوے شہبا زانوے شہبا غازی نے شہادت پائی چل بسا گلشن فردوس کو مہمان حسین روئے بھائی کی طرح ہر کو نہ قربان حسین لے چلے لاش ہرابل کی اٹھا کر سفر جا کے پہنے سے یہ خیمے میں پکارے اکبر پر کی لاش آتی ہے روتے ہیں شہر جن و بشر بیویوں تم بھی کرو آہ فغا پیٹ کے سر نہ کہا نہ کہا آئی یہ آواز کے دکھ پائی ہوں میں بھی رونے کو بقیے سے یہاں آئی ہوں شہ نے لاشے کو رکھا لا کے جو دیوڑی کے کریں پیٹ کے رونے لگی زینب مغموم و حزین شور ماتم سے نرسنے لگی مقتل کی زمین بانوے شہ تھی بیتاب سکینہ غمگین پر کے غم میں حرم پاک طلب کر روئے پر کے غم میں حرم پاک طلب کر روئے ماں کے آنسو جو بہے جھول میں اصغر روئے ترک جی کھول کے روئے حرم شاہ خدا آیا ترک جی کھول کے روئے حرم شاہ خدا اے نظر دل پر زہرا میری جان فدا اے نظر دل پر زہرا میری جان فدا جس کے لاشے پر نہ تھا کوئی بھی رونے والا جس کے لاشے پر نہ تھا کوئی بھی رونے والا پورے سر پیٹتی تھی فاطمہ کرتی تھی پکار قید غم میں تھی بہن قید غم میں تھی بہن جان کی کھونے والی قید غم میں تھی بہن جان کی کھونے والی بے کسی تھی شہ مظلوم کو رونے والی اللہ سیاض
حدیث کی تلاوت کرتے ہیں جناب علی رضا ابن مصطفی حسین صاحب کی.